हराम 1447 हिजरी का चांद नजर आ गया। यौम अशूर 6 जुलाई बरोज इतवार को होगा। चेयरमैन मरकजी रुयत हलाल कमेटी मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद की मीडिया से गुफ्तगू। बोले, मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों से चांद नजर आने की शहादतें मौसूल हुई। स्पीकर मलिक अहमद खान की ज़ेरे सदारत पंजाब असम्बली का इजलास। माली साल 2025-26 का सूबाई बजट कसरत राय से मंजूर। आइंदा माली साल फाइनेंस बिल मंजूर कर लिया गया। बजट में सड़कों और पुलों की तामीर के लिए 120 अरब, पेंशनर्स के लिए 462 अरब रुपए से जायद मुख्तस। सेहत की सहूलियात के लिए 258 अरब रुपए रखे गए हैं। गवर्नर पंजाब बजट की मंजूरी देंगे। मुख्तलिफ महकमों के 41 मुतालिबात ज़ेरे कसरत राय से मंजूर। सिर्फ 7 माह में अपनी छत अपना घर प्रोग्राम ने पहला बड़ा संगे मील अबूर कर लिया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का समाजी राब्ते की साइट एक्स पर पैगाम। कहा, पंजाब भर के इंतहाई नादार और बेघर 50,000 अफराद को बिलासूद कर्जे फराहम किए गए। 5,000 घर मुकम्मल हो चुके। 41,000 घरों की तामीर जारी है। लाहौर समेत पंजाब भर में बारिश के बाद मौसम खुशगवार। हब्स और गर्मी की शिद्दत में नुमाया कमी। गर्मी का जोर टूटने से मुरझाए चेहरे खिल उठे। गड़ी शाहू, शिमला पहाड़ी, रेलवे स्टेशन, लक्ष्मी चौक, माल रोड और इतराफ में बारिश हुई। फिरोजपुर रोड, कहना, हरबंसपुरा, जल्लो और ताजबाग के इलाकों में तेज बारिश। मुल्तान रोड, एवान टाउन, सब्जजार, मंसूरा में भी बादल खुलकर बरसे। बाहू शहर में बादल खुलकर बरसे। निश्तर टाउन के इलाकों में सबसे ज्यादा 50 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। जेल रोड पर 19, एयरपोर्ट 24, गुलबर्ग में 15 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। लक्ष्मी चौक 15, अपर माल 24, मोगलपुरा में 30 मिलीमीटर बारिश हुई। ताजपुरा में 38, पानीवाला तालाब 13, फर्रुखाबाद 13, गुलशन रावी में 8 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। वासा ने लाहौर में होने वाली बारिश के एदाद शुमार जारी कर दिए। प्री मानसून की पहली बारिश। शादरा टाउन का इलाका पानी में डूब गया। गलियों, सड़कों और चौक चौराहों पर हर तरफ पानी ही पानी। मुस्लिम पार्क, सराज पार्क, पराचा कॉलोनी और घोड़े शाह की सड़कें ज़ेरे आब आ गईं। कई फीट पानी जमा होने से शहरियों को मुश्किलात का सामना। मुतल्लिका हुकाम से फौरी नकासियाब का मुतालबा। के दौरान मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। बारिशी पानी के नकाज। गुलबर्ग स्कीम के मुख्तलिफ ब्लॉक्स का मुआयना किया। गुलबर्ग में फैशन एवेन्यू, ज़हूर इलाही, कॉलेज रोड, सर सैयद रोड समेत दीगर कमर्शियल कॉरिडोर्स की ब्यूटिफिकेशन का भी मुआयना। मरियम नवाज ने सस्टेनेबल डेवलपमेंट के तहत LDA प्रोजेक्ट का जायजा लिया। चीफ सेक्रेटरी पंजाब का बारिशों के दौरान मुतल्लिका महकमों को अलर्ट रहने का हुक्म। चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर जमान की ज़ेरे सदारत डिप्टी कमिश्नर्स का वीडियो लिंक इजलास। बोले, बारिशों के बायस अर्बन फ्लडिंग के खतरे से निपटने के लिए तमाम इंतजामात मुकम्मल कर रखे हैं। तमाम मशीनरी और डी वाटरिंग पंप्स को मुकम्मल फाल रखा जाए। बाजारों, मरकजी शाहराहों की अपलिफ्टिंग की जाए। प्री मानसून सीजन का आगाज। शहर में नकासियाब के लिए पंजाब सेफ सिटीज अथॉरिटी और वासा की मुश्तरका हिकमत अमली। सेफ सिटी कैमरों की मदद से वासा को शहर के मुख्तलिफ मकामात बारे मालूमात की फराहमी। तर्जुमान के मुताबिक वासा सेफ सिटी की निशानदही पर मुतल्लिका इलाकों से नकासियाब के इंतजाम कर रहा है। मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड की मनमानियाँ। मजहबी मकामात को भी कारोबार बना लिया। शहर की कदीम तरीन और इंतहाई अहम मॉडल टाउन सोसाइटी को भी ना छोड़ा। सोसाइटी के कवानीन और बिल्डिंग बायलॉज की धज्जियाँ उड़ा दी। मॉडल टाउन गुरुद्वारे से मुंसलिक जमीन, कमर्शल और रिहायशी मनसूबों की नजर। सोसाइटी बायलॉज की संगीन खिलाफ वर्जी। गुरुद्वारे की जगह पर दुकान और हॉल तामीर करने की इजाजत दे दी गई। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेरे सदारत ख़ुसूसी इजलास। रोड्स और बिल्डिंग्स के प्रोजेक्ट पर पेशरफ्त की रिपोर्ट पेश। मरियम नवाज का कहना था, लोग पंजाब में रोड्स की तामीर और मरम्मत पर बेहद खुश हैं। कई दहाइयों के बाद रोड्स की तामीर और मरम्मत पर तवज्जो दी गई। सिर्फ सड़कें नहीं बना रहे, तामीरात का मयार चेक करने के लिए जदीद तरीन मशीनरी का इस्तेमाल भी कर रहे हैं।
عشرہ محرم اور حرام کے دوران جو ہے 38,000 سے زائد مجالس جو ہیں، جو اسکیجولڈ مجالس ہیں، جن کا ایک ریکارڈ ہے جو ہمیشہ ہر سال ہوتی ہیں. 9,200 سے زائد عزاداری جلوس ہیں جو نکلیں گے پنجاب کے اندر، جس کو بھرپور سیکیورٹی جو ہے وہ فراہم کرنی ہے، جس کے اندر 2,32,000 سے زائد افسران اور اہلکار. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. چیف منسٹر صاحبہ نے بار بار اس بات کو جو ہے وہ ایمفیسائز کیا ہے اس کے اوپر کہ خالی اہلکاران نہیں، تمام افسران کو سمیت کیبنٹ ممبرز کے گراؤنڈ پہ ہونا ہوگا. نفرت انگیز مواد اور سوشل میڈیا پوسٹ کو مانیٹر کیا جائے گا. محرم الحرام میں ڈرونز چلانے کی اجازت نہیں دی جائے گی. وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کا کہنا تھا محرم الحرام میں امن و امان کے لیے اقدامات کیے گئے ہیں. صوبے میں 9,200 جلوسوں کو سیکیورٹی فراہم کریں گے. محرم الحرام میں رواداری اور امن قائم رکھنا بہت ضروری ہے. تمام مسالک کے علماء امن، رواداری اور بھائی چارے کو فروغ دیں. محرم الحرام کی سیکیورٹی انتظامات کو فول پروف بنانے کا فیصلہ. لاہور پولیس نے پاک فوج اور رینجرز کی 2 کمپنیاں مانگ لیں. ذرائع کے مطابق فضائی نگرانی کے لیے ہیلی کاپٹر کی ڈیمانڈ بھی کر دی گئی. جلوسوں کے لیے پرائیویٹ ڈرون کی کوریج پر پابندی ہوگی. مرکزی جلوس کی نگرانی کے لیے پنجاب پولیس اپنا ڈرون استعمال کرے گی. وزیر بلدیات پنجاب ذیشان رفیق کی زیر صدارت اجلاس. COLWMC کی ایکو فرینڈلی پنجاب منصوبے پر بریفنگ. ذیشان رفیق بولے ستھرا پنجاب کے اگلے مرحلے میں کچرے سے بایو گیس بنانے کا آغاز ہوگا. محکمہ توانائی کی مدد سے 50 میگا واٹ کا پلانٹ لگانے پر بھی غور ہو رہا ہے. علائشوں سے توانائی پیدا کرنے کا پائلٹ پروجیکٹ بھی شروع ہوگا. صوبائی وزیر صنعت و تجارت چودھری شافع حسین سے پارٹی کے اراکین اسمبلی کی ملاقات. اراکین پنجاب اسمبلی نے اپنے حلقوں میں جاری ترقیاتی اسکیموں پر پیش رفت سے آگاہ کیا. چودھری شافع حسین کی ترقیاتی اسکیموں کی بروقت، شفاف اور معیاری تکمیل یقینی بنانے کی ہدایت. پنجاب حکومت کی جانب سے متعدد افسران کے تقرر و تبادلے. خرم شکور کو ایڈیشنل IG RMP پنجاب پولیس تعینات کر دیا گیا. ایڈیشنل IG آپریشنز پنجاب شہزاد سلطان کا تبادلہ. ایڈیشنل IG انویسٹیگیشن برانچ پنجاب تعینات. مرزا فاران بیگ کو ایڈیشنل IG آپریشنز پنجاب تعینات کر دیا گیا. عمران ارشد ایڈیشنل IG ویلفیئر فائنانس پنجاب تعینات. محکمہ SNGAD کی جانب سے تقرر اور تبادلوں کا نوٹیفیکیشن جاری. پاکستان ریلویز میں افسران کے تقرر و تبادلے. DS پشاور انعام اللہ کو ڈویژنل سپرنٹینڈنٹ آفیسر لاہور تعینات کر دیا گیا. یوسف لغاری چیف میکینیکل انجینئر کیرج ریلوے ہیڈ کوارٹرز تعینات. فرمان غنی کو ڈویژنل سپرنٹینڈنٹ آفیسر پشاور تعینات کر دیا گیا. وزارت ریلوے نے افسران کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. پنجاب حکومت کا لاہور کے ٹری کور میں اضافے کا پلان. 1.5 کروڑ پودے اور درخت لگائے جائیں گے. DG PHA منصور احمد رانجھا نے لنگز آف لاہور پروجیکٹ میں توسیع کے احکامات دے دیے. 1 کروڑ پودے PHA کی نرسریوں میں پیدا کیے جائیں گے. 50 لاکھ پودے PHA کے ہارٹی کلچر ڈائریکٹر اگائیں گے. PPSC نے مکتب محکموں کی اسامیوں کے تحریری اور حتمی نتائج کا اعلان کر دیا. فیصل آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر کی اسامی پر 1 امیدوار کامیاب قرار. اسسٹنٹ پروفیسر آف کارڈیک سرجری کی 8 اسامیوں پر امیدوار کامیاب. سیکرٹری PPSC افضال احمد نے کامیاب امیدواروں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. اساتذہ کی مستقلی کا معاملہ التوا کا شکار. محکمہ اسکول ایجوکیشن کمیٹی بنا کر خاموش ہو گیا. ایک ماہ قبل محکمہ کی جانب سے مستقلی کے معاملے پر کمیٹی بنائی تھی. 14,000 اسسٹنٹ ایجوکیشن افسران اور ایجوکیٹرز کی مستقلی ہونی ہے. اجلاس نہ ہونے سے اساتذہ بھی بد دل ہونے لگے. اساتذہ کا کہنا تھا کمیٹی کا اجلاس فوری طور پر طلب کیا جائے. وزیر تعلیم نے فوری مستقلی کا وعدہ کیا تھا. اساتذہ کا تحریری ٹیسٹ کے ذریعے تقرری پر تحفظات کا اظہار. گورنمنٹ اسکول سینئر سٹاف نے محکمہ ایجوکیشن کو خط لکھ دیا.
صدر سینئر سٹاف ایسوسیشن حافظ عبد الناصر کا کہنا تھا کہ اسکولوں میں بطور ہیڈ تقرری سینیورٹی کی بنیاد پر کی جاتی ہے، ٹیسٹوں کے ذریعے تعیناتی کو ہر صورت روکیں گے۔ پاکستان اور ایران نے اپنی طاقت کا لوہا منوایا ہے۔ پاکستان نے بھارت اور ایران نے اسرائیل کو شکست دی۔ اسرائیل نے ایران کے سائنسدانوں کو نشانہ بنایا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی پریس کانفرنس، بولے غزہ میں جنگ بندی کے لیے تمام ممالک کو آواز بلند کرنی چاہیے۔ غزہ کے لوگوں نے نئی تاریخ رقم کر دی۔ فوری طور پر پاک ایران گیس پائپ لائن پر کام شروع ہونا چاہیے۔ پنجاب کالجز لاہور میں پری فرسٹ ایئر کے بوائز کے لیے اسپورٹس فیسٹیول کا انعقاد۔ فیسٹیول میں طلباء کو اپنی جسمانی صلاحیتوں کے اظہار کا بھرپور موقع دیا گیا۔ فیسٹیول میں بیڈمنٹن، ٹیبل ٹینس، آرم ریسلنگ اور پش اپ کے مقابلے میں اسٹوڈنٹس نے بھرپور حصہ لیا۔ پی آئی ٹی وی وز کڈز سمر کیمپ 2025 کے لیے رجسٹریشن کا آغاز۔ کیمپ میں کوڈنگ، گرافک ڈیزائننگ، موبائل ایپ ڈیولپمنٹ، انٹرپرینیورشپ اور مارکیٹنگ کی تربیت دی جائے گی۔ چیئرمین پی آئی ٹی وی فیصل یوسف کا کہنا تھا، کیمپ بچوں کی ڈیجیٹل مہارت، تخلیقی سوچ اور خود اعتمادی میں اضافے کا باعث بنے گا۔ اسپورٹس ڈپارٹمنٹ پنجاب کے زیر اہتمام سمر اسپورٹس کیمپس جاری۔ نشتر پارک اسپورٹس کیمپس کے جمنیزیم ہال میں بیڈمنٹن اور ٹیبل ٹینس کے کیمپس کا آغاز۔ کوچز نے گرلز اینڈ بوائز کھلاڑیوں کو مختلف سیشنز میں ٹریننگ دی۔ ڈی جی اسپورٹس پنجاب نے انتظامات کے حوالے سے کیمپس کا جائزہ بھی لیا۔